آئے پیارے مصطفیٰ سب پکارو مرحبا مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ سب پکارو مرحبا سب پکارو مرحبا مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ مومنوں وقت ادب گے آمد محبوب رب گے مومنوں وقت ادب گے آمد محبوب رب گے جائے صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے.